learning Quran together. बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। सूरह अल-मआरिज आयत 23। अल्लज़ीना हुम अला सलातिहिम, वो जो अपनी नमाज़ों पर दाइमून, हमेशा पाबंदी करने वाले हैं, जो पाबंदी से हर हाल में और हमेशा नमाज अदा करते हैं, नमाज के औकात और उसके वाजिबात और फ़राइज़ का ख्याल रखते हैं, बेवक्त नमाज नहीं पढ़ते। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रिवायत है, वो फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक चटाई थी और आप रात को उसका हुजरा बना लेते थे, फिर उसमें नमाज़ पढ़ने लगते और दिन को उस चटाई को बिछा लेते। एक रात सहाबा का हजूम हो गया तो आपने फरमाया, ए लोगों, तुम पर इतना अमल करना लाजिम है जिसकी तुम ताकत रखते हो, क्योंकि अल्लाह ताला सवाब देने से नहीं थकता जबकि तुम अमल करने से थक जाते हो। और अल्लाह ताला के नज़दीक अमाल में सबसे पसंदीदा अमल ये है जिस पर दवाम हमेशगी हो और अगरचा वो थोड़ा अमल हो। और आले मोहम्मद का भी यही मामूल था कि जब कोई अमल करते तो उसे मुस्तकिल मजाजी से करते। सही मुस्लिम 1827। हज़रत आयशा बयान करती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के हाँ पसंदीदा अमल वो है जिस पर मदावमत की जाए गोया कम हो। सही बुखारी 43। वल्लज़ीना फ़ी अम्वालिहिम, और जिनके मालों में हक़्क़ुम मालूम, एक मुकर्ररा हक़ है, यानी ज़कात और सदक़ात को अपने माल में मुकर्रर हक़ समझ कर अदा करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक दफ़ा एक आदमी सहरा में चला जा रहा था और उसने एक बदली में से आवाज़ सुनी, फ़लाँ के बाग को सैराब कर दो। बस बादल का यह टुकड़ा अलग हुआ और उसने अपना पानी एक स्याह संगलाख ज़मीन में बरसा दिया। बस इन नालों में से एक नाले ने सारा पानी अपने अंदर जमा किया और चलने लगा। ये शख्स भी उस पानी के पीछे पीछे चला। आगे जाकर एक मुकाम पर देखा कि एक आदमी अपने बाग में खड़ा अपने किसी औजार से अपने बाग को पानी लगा रहा है। उसने उससे पूछा, ए अल्लाह के बंदे, तेरा नाम क्या है? उसने वही नाम बताया जो उसने बदली से सुना था। तो बागबान ने उससे कहा, ए अल्लाह के बंदे, तू मेरा नाम क्यों पूछता है? उसने कहा, मैंने इस बादल में जिससे ये पानी यहाँ बहता हुआ आया है एक आवाज़ सुनी कि फ़लाँ शख्स के बाग को सैराब करो, और ये वही नाम है जो तुमने अपना बताया है। तू इस बाग में ऐसा कौन सा अमल करता है कि तेरे बाग की सैराबी के लिए अल्लाह ताला ने बादल को हुक्म दिया? उसने कहा, जब तू ये कह रहा है तो मैं बता देता हूँ कि मैं इस बाग की पैदावार का अंदाज़ा लगाता हूँ और इसमें से तीसरा हिस्सा सदका करता हूँ, तीसरा हिस्सा मेरे और मेरे अहलो अयाल की खुराक के लिए होता है और इसका तीसरा हिस्सा इस बाग पर दोबारा लगा देता हूँ। सही मुस्लिम 7473। लिस्साइली, साइल का, वल महरूम, और महरूम का। साइल जो अपनी हाजत और ज़रूरत के लिए दूसरों से सवाल करता है, और महरूम वो मस्कीन है जो सवाल करने का मुस्तहिक होने के बावजूद हिचकिचाता है। महरूम से मुराद वो शख्स भी है जो रोज़गार की तलाश में हो और उसे रोज़गार मुयस्सर ना आ रहा हो, या जितनी रोज़ी कमा रहा है उससे उसकी ज़रूरियात पूरी ना होती हों, या रोज़ी कमाने के काबिल ही ना हो, जैसे बूढ़े, बीमार, अंधा, लंगड़ापन, अपाहिज वगैरह। यानी उनके माल में ज़रूरतमंदों का एक मुकर्रर हिस्सा है, चाहे कोई मांगे या ना मांगे। वल्लज़ीना युसद्दिकूना, और वो जो तस्दीक करते हैं बियौमिद्दीन, जज़ा के दिन की, यानी जो जज़ा पर, मौत के बाद ज़िंदगी और हिसाब किताब पर यकीन रखते हैं और उसकी तस्दीक करते हैं। वल्लज़ीना हुम मिन अज़ाबि रब्बिहिम, और वो जो अपने रब के अज़ाब से मुशफ़िकून, डरने वाले हैं। वो अपने रब के अज़ाब से खौफज़दा रहते हैं और हर उस काम को छोड़ देते हैं जो अल्लाह के अज़ाब की तरफ ले जाता हो। फरमाया, अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत कुलूबुहुम वस्साबिरीना अला मा असाबहुम वल मुकीमिस्सलाति व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। वो लोग कि जब अल्लाह ताला का ज़िक्र किया जाता है तो उनके दिल कांप उठते हैं, और जो मुसीबत उन पर आती है उस पर सब्र करने वाले होते हैं, और नमाज कायम करने वाले हैं, और जो कुछ हमने उन्हें अता किया उसमें से खर्च करते हैं। सूरह अल-हज 35। इन्ना अज़ाब रब्बिहिम, यकीनन उनके रब के अज़ाब से, गैरु मामून, बेखौफ नहीं हुआ जा सकता। अल्लाह के अज़ाब से बेखौफ नहीं हुआ जा सकता, उस अज़ाब से डरा और बचा जाता है। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हर शख्स पर वाजिब है कि वह अल्लाह के अज़ाब से डरे और उससे बचे। वल्लज़ीना हुम ली फ़ुरूजिहिम हाफ़िज़ून, और वो लोग जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, यानी अपनी असमतों की हिफाजत करते हैं, और जहाँ इस्लाम इजाज़त नहीं देता उधर का रुख नहीं करते। इल्ला अला अज़वाजिहिम, सिवाय अपने बीवियों के, औ मा मलकत ऐमानुहुम, या जिनके मालिक उनके दाएं हाथ हैं, फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन, तो यकीनन वो मुलामत किए हुए नहीं हैं। वो अपनी बीवियों को अपने लिए हलाल समझते हैं और अपनी लोंडियों को मुबाह समझते हैं। हलाल के इस्तेमाल पर उन्हें कोई मलामत करने वाला नहीं है। फ़मन इब्तगा, फिर जो कोई तलाश करता है, वरा अज़ालिका, इसके अलावा, फ़उलाइका हुमुल आदून, वही हद से तजावुज़ करने वाले हैं।
یعنی جو بیوی اور لونڈی کے علاوہ کچھ اور تلاش کرے، حلال کو چھوڑ کر حرام کو اختیار کرنا حد سے گزرنا ہے۔ وہ لوگ جو چیز اللہ تعالیٰ نے حلال ٹھہرائی ہے اس سے تجاوز کر کے اس میں پڑتے ہیں جس کو اللہ نے حرام ٹھہرایا، یعنی ظلم اور زیادتی کرنے والے ہیں، اللہ کی حدود سے تجاوز کرنے والے ہیں۔ والذین ھم لامانتہم، اور وہ جو اپنی امانتوں کی، وعہدہم، اور اپنے عہد کی، راعون، نگرانی کرنے والے ہیں، جو صادق اور امین ہیں، خائن اور غدار نہیں، کیونکہ امانت اور عہد مومنوں کی صفتیں ہیں اور خیانت اور غداری منافقوں کی۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، منافق کی 3 نشانیاں ہیں: بات بات پر جھوٹ بولنا، وعدہ کر کے توڑ دینا، اور امانت میں خیانت کرنا۔ صحیح بخاری 33۔ والذین ھم بشہادتہم، اور وہ جو اپنی گواہیوں پر قائمون، قائم رہنے والے ہیں، یعنی اپنی شہادتوں پر قائم رہتے ہیں، نہ چھپاتے ہیں، نہ ان میں کوئی تبدیلی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَمَن یکتمھا فإنہ آثم قلبہ، اور جو اس کو چھپائے گا تو یقیناً اس کا دل گنہگار ہے۔ سورہ البقرہ 283۔ وہ گواہی میں کسی رشتے کی رعایت نہیں رکھتے، ان کے نزدیک گواہی قائم رکھنے کا مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا کا حصول ہوتا ہے۔ والذین ھم علی صلاتہم، اور وہ لوگ جو اپنی نمازوں کی یحافظون، حفاظت کرتے ہیں، یعنی 5 نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں، ان کی شرائط اور ارکان کی حفاظت کرتے ہیں، رکوع اور سجود میں اعتدال رکھتے ہیں، خشوع سے، اطمینان سے نماز ادا کرتے ہیں۔ فرمایا، حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین، سب نمازوں کی حفاظت کرو اور خصوصاً درمیانی نماز کی، اور اللہ کے لیے فرما بردار بن کر کھڑے ہو جاؤ۔ سورہ البقرہ 238۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں، جو شخص بہترین وضو کر کے انہیں وقت پر ادا کرتا ہے، ان کے رکوع اور سجود اور خشوع کو مکمل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا اس کے ساتھ وعدہ ہو جاتا ہے کہ وہ اسے معاف فرمائے گا، اور جو ایسے نہیں کرتا اس کا اللہ کے ساتھ کوئی وعدہ نہیں، چاہے گا تو اسے معاف کر دے گا اور چاہے گا تو اسے عذاب دے گا۔ ابو داؤد 425۔ اولئک فی جنات مکرمون، یہی لوگ جنتوں میں عزت دیے جانے والے ہیں، یعنی جو لوگ یہ تمام صفات رکھتے ہیں جن کا ذکر ابھی پچھلی آیات میں کیا گیا، اللہ تعالیٰ ان کو اکرام و تکریم اور ہمیشہ رہنے والی نعمتوں سے نوازے گا، جن کی ان کے نفس خواہش کریں گے اور آنکھیں لذت حاصل کریں گی، اور وہ ان نعمتوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ فما للذین کفروا، تو کیا ہے انہیں جنہوں نے کفر کیا، قبلک، آپ کی طرف، مہطعین، دوڑے چلے آنے والے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جھٹلانے والے کافروں کے دنیا اور آخرت میں احوال کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت کی ہے جو آپ کو دیکھتے اور جانچتے رہتے ہیں۔ ان کے سامنے وحی بھی تھی اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ظاہر ہونے والے معجزات بھی دیکھتے رہے، پھر بھی آپ سے بدکتے رہے۔ ان الیمینی و ان الشمالی، دائیں بائیں سے، عزین، گروہ در گروہ، یعنی وہ گروہوں اور ٹولیوں میں دائیں بائیں سے بھاگتے رہتے تھے۔ ایتمعوا، کیا طمع رکھتا ہے، کل امرئ منہم، ان میں سے ہر شخص، ان یدخل جنت نعیم، کہ وہ نعمت بھری جنت میں داخل کر دیا جائے گا۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کترا کر ادھر ادھر بھاگنے والے یہ طمع رکھتے ہیں کہ وہ جنت میں داخل کر دیے جائیں گے۔ ان میں سے ہر ایک اپنے آپ کو جنتی سمجھتا ہے، ایک طرف حق سے منہ موڑتے ہیں اور دوسری طرف جنت میں داخلے کی طمع رکھتے ہیں۔ کلا، ہرگز نہیں، انا خلقناہم، بے شک ہم نے پیدا کیا انہیں، مما یعلمون، اس سے جسے وہ جانتے ہیں، یعنی معاملہ وہ نہیں ہوگا جو وہ چاہتے ہیں، ہم نے ان کو جس چیز سے پیدا کیا اسے یہ خود جانتے ہیں، یعنی اچھل کر گرنے والے پانی سے بنایا جو پیٹھ اور سینے کے درمیان سے نکلتا ہے، بس وہ بہت کمزور ہے، خود اپنے کسی نفع نقصان کے مالک نہیں، وہ موت پر قادر ہے، نہ زندگی پر اور نہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر۔ فلا اقسم، پس نہیں میں قسم کھاتا ہوں، برب المشارقی والمغاربی، مشرقوں اور مغربوں کے رب کی، انا لقادرون، بے شک ہم یقیناً قدرت رکھنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے مشرق و مغرب پیدا کیے، ان کی قسم اس لیے کھائی ہے کیونکہ ان میں قیامت پر اور ان کی مانند ایسے لوگ لے آنے میں اس کی قدرت پر بڑی نشانیاں ہیں۔ سورج ہر روز مشرق سے نکلتا ہے، لیکن سال کے 365 دنوں میں الگ الگ مقام سے نکلتا ہے، اور اسی طرح 365 مقامات سے ہی غروب ہوتا ہے، حالانکہ ہر روز مغرب میں ہی غروب ہوتا ہے۔ الا ان نبدل، اس پر کہ ہم بدل دیں، خیرا منہم، بہتر ان سے، وما نحن بمسبوقین، اور ہم ہرگز عاجز نہیں ہیں، یعنی ہم قادر ہیں کہ انہیں ہلاک کر دیں اور ان کی جگہ بہتر لوگوں کو لے آئیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَنُنشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ، اور تمہیں نئے سرے سے اس شکل میں پیدا کر دے جسے تم نہیں جانتے۔ سورہ الواقعہ 61۔ اور ہم ہرگز عاجز نہیں ہیں، یعنی اگر ہم دوبارہ کسی کو زندہ کریں تو وہ ہم پر سبقت نہیں لے جا سکتا، نہ آگے بڑھ سکتا ہے اور نہ ہی عاجز کر سکتا ہے۔
فذرہم چنانچہ انہیں چھوڑ دو، یخوضوا کہ وہ باتیں بناتے رہیں، ویلعبوا اور کھیلتے رہیں، حتیٰ یلاقوا یومہم حتیٰ کہ اپنے اس دن سے آ ملیں، الذی یوعدون جس کا وہ وعدہ دیے جاتے ہیں۔ یعنی جو نصیحت نہ مانے اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، ان کی سرکشی میں گرفتار رہنے دو جب تک کہ وہ دن نہ پالیں جس کا ان سے وعدہ کیا گیا، اور اپنے کفر کا وبال نہ چکھ لیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے عبرتناک عذاب تیار کر رکھا ہے۔ یوم یخرجون جس دن وہ نکلیں گے، من الاجداثی اپنی قبروں سے، سراعاً تیز دوڑتے ہوئے، کأنہم الی نصب گویا کہ وہ کسی گاڑے ہوئے نشان کی طرف، یوفزون دوڑے جا رہے ہیں۔ قبروں سے محشر کی طرف دوڑتے ہوں گے گویا کہ وہ ایک نشان کا ارادہ رکھتے ہیں۔ وہ اس پکارنے والے کی آواز کی نافرمانی نہیں کر سکیں گے، نہ پکارنے والے کی آواز سے ادھر ادھر ہوں گے، بلکہ ذلیل ہو کر رب کائنات کے سامنے پیش ہوں گے۔ خاشعاتن ابصارہم ان کی نگاہیں جھکی ہوں گی، ترہقہم ذلۃ ذلت انہیں گھیرے ہوئے ہوگی، ذالک الیوم یہی وہ دن ہے، الذی کانوا یوعدون جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا۔ ندامت سے آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی، ذلت اور پریشانی ان کے دلوں اور عقلوں پر غالب آ جائے گی، تمام حرکات ساکن اور تمام آوازیں منقطع ہو جائیں گی۔ یہ حال اور یہ انجام اس دن ہوگا۔ یہ وہ دن ہے جس کے عذاب کی وارننگ دی جاتی تھی، قیامت کا دن۔ اللہ تعالیٰ کے وعدوں اور اس کی وارننگز کا پورا ہونا بے شک یقینی ہے۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کی توفیق اور مدد سے سورہ المعارج مکمل ہوئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب کو استقامت عطا فرمائیں، قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں، ہماری غلطیوں کو معاف فرما کر ہم سب کی اصلاح فرمائیں۔ جزاکم اللہ خیر، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔